اشي اولريدي ريد شارد داوت اسات دي هيزر حكومه تسات دي هيزر اشي ام بات رويل باتني حال بورا باتش مخي مسادر لاستو كتا ريم بروت دي اشي دوست ازيتس اگر یہ تو کہا ہے تو جواب دیتے چھ امام صاحب سے باسن کیا بچس کو موزس پہ پڑھا کر انشاءاللہ برابر اشتائیں ہوتا ہے گروپ کے اندر اللہ تعالی سب کو یہ کریم خدا یا اخر دی جامع کر دے آمین غم صدان عام کر
شبس بزور والو یمن ژورا کدا گیدمز انسان گیرتار گسر والو تمش گورلا توب کرو اللہ تعالی فرمان دار رحمت نی مش باد سباوے کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر تو توب کرو تو پھٹی تو سیٹلائٹ اگر تو توب کرو توب پھٹے تب تو کے دربار ذات پاک حضرت اللہ جل شانہ بہان رحمت ہے بہانہ میچو خدا چون نظر